बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नूरुल आपकी खिदमत में हाजिर है। आप भी सुबह से बैठे हुए हैं इस इंतज़ार में कि क्या अदालती फ़ैसले पर अमल होगा या नहीं होगा। वज़ीर आज़म साहब जाने को तैयार नहीं हो रहे हैं और तैयार हो भी गए हैं। उन्होंने अपने लिए बतौर साबिक वज़ीर आज़म सिक्योरिटी मांग ली है, यानी वो इस बात के लिए तैयार हैं कि अब वो साबिक वज़ीर आज़म हैं। इसके साथ साथ वो ये भी चाहते हैं कि वो कुछ और देर वज़ीर आज़म की कुर्सी पर बैठे रहें। क्या शौक़ हैं उनके और क्या ख्वाहिशात हैं उनकी ख्वाहिश तो ये भी है कि मुल्क में मार्शल ही लग जाए, और उसके लिए भी उनकी भरपूर कोशिश है। वो अफराद को और इदारों को इस तरह से ज़िच करना चाहते हैं कि इदारे आएँ और उनको उठाकर, बाकायदा उठाकर और बाहर फेंक दें, और फिर वो बताएं कि उन्हें किस तरह से निकाला गया। लेकिन शायद ये ख्वाहिश उनकी पूरी नहीं होगी। हाँ, खौफ की फ़िज़ा ज़रूर पैदा हो गई है इस्लामाबाद में, क्योंकि जब कुछ फ़ौजी ट्रक और गाड़ियाँ लोगों को सड़कों पर नज़र आई हैं जो कि शायद उनकी मामूल की आमदोरफ्त हो, तो लोगों के जहनों में अजीब व गरीब खदशात पैदा होने शुरू हो गए हैं। वज़ीर आज़म साहब शायद इस बात को एंजॉय कर रहे हैं। उनको लग रहा है कि उनकी ख्वाहिश फिर पूरी हो जाएगी। उनकी ख्वाहिशें भी तो अजीब होती हैं। वो कभी ख्वाहिश करते थे कि मोदी वज़ीर आज़म बन जाए, और फिर वो वज़ीर आज़म बन गया, और अब उसको बुरा भला कहते हैं, बल्कि बुरा ही कहते हैं। एक तरफ उसकी तारीफ़ें भी करते हैं हिंदुस्तान की, और दूसरी तरफ मोदी के ख़िलाफ़ भी हैं, क्योंकि मोदी उनका फ़ोन नहीं सुनता था। फिर उनकी ख्वाहिश थी कि अपोजिशन वाले उनके खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक ले आए, वो ले आए तो अब उसको साजिश करार देते हैं। इसी तरह उनकी ख्वाहिश है कि वो खुद ना जाएं, बल्कि उनको कोई निकाले, और निकाले भी फ़ौज। उसके लिए वो तमाम तर कोशिशें कर रहे हैं। आज सुबह से शुरू होने वाला इजलास बार बार मुलतवी होता है, वहाँ पे तकरीरें हो रही हैं, हुकूमती अराकीन भी तकरीरें कर रहे हैं, अपोजिशन के लोगों को भी मौका दिया गया है, लेकिन अपोजिशन के लोग बड़े क्लियर हैं। वो बार बार एक ही बात कह रहे हैं कि वोटिंग जनाब, वोटिंग कराएं, अदम एतमाद पर वोटिंग कराएं, और इस बात का फ़ैसला करें कि वज़ीर आज़म साहब वापस जा रहे हैं या नहीं वाली तो बात ही नहीं है, क्योंकि अपोजिशन नंबर्स के साथ वहाँ पर बैठी है। जो रिक्वायर्ड नंबर्स हैं 172, उसकी बजाय उनके पास 177, 177 लोग उनके साथ बैठे हुए हैं। लेकिन वज़ीर आज़म साहब की ख्वाहिश के मुताबिक वहाँ पे जो तकरीरें हो रही हैं उसमें फिर बहुत सी बातें हो रही हैं। जरदारी साहब ने तो कहा कि मैं बात अब एंग्रो से शुरू करूँ या बांग्लादेश वाले जनरल उमर से बात शुरू करूं। असल में वो असद उमर साहब को टारगेट कर रहे थे, चूँकि असद उमर साहब जनरल उमर के साहबजादे हैं, जो बांग्लादेश 71 की वॉर में शामिल थे, तो वो उनका जिक्र कर रहे थे। बिलावल ने भी तकरीर की, और बिलावल ने तो बड़ा खुल के कह दिया कि ये मुकाबला किसका हो रहा है। उन्होंने बताया कि न्यूट्रल वर्सेस नॉन न्यूट्रल ये मुकाबला चल रहा है। बड़ी अजीब सी बात थी, हमें तो लग रहा था कि शायद सभी न्यूट्रल हैं, लेकिन बिलावल ने बताया कि ये तो न्यूट्रल वर्सेस नॉन न्यूट्रल का मुकाबला हो रहा है। और वज़ीर आज़म साहब यही चाहते हैं। वज़ीर आज़म साहब अफरा तफरी चाहते हैं, वज़ीर आज़म साहब कन्फ्यूजन चाहते हैं, वज़ीर आज़म साहब हंगामा आराई चाहते हैं, और वो चाहते हैं कि हालात इस नहज पर पहुँच जाएँ कि 111 वाले डबल मार्च शुरू कर दें। लेकिन क्या वज़ीर आज़म की ये ख्वाहिश पूरी होगी? अब और चंद घंटे रह गए हैं। आज की तारीख गुजरने में 12 बजने वाले हैं, और जब जो ही ये वक्त गुजरेगा तो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स की खिलाफ वर्जी हो जाएगी, अगर उस वक्त तक अदम एतमाद की तहरीक पर वोटिंग नहीं होती। और हुकूमत का ऐसा कोई मूड नज़र नहीं आ रहा। वज़ीर आज़म साहब के अहकामात पर ही शायद स्पीकर साहब भी अपने उन वादों से फिरते हुए नज़र आ रहे हैं जो वो सुबह से अपोजिशन के रहनुमाओं के साथ कर रहे थे। अपोजिशन रहनुमाओं ने बार बार बताया है कि स्पीकर साहब के साथ ये हमारी कमिटमेंट हो गई थी कि अदम एतमाद की तहरीक पर वोटिंग होगी। डिले होती रही, फिर शाम में 7 बजे 8 बजे का टाइम हुआ। अब वज़ीर आज़म साहब ने मीटिंग्स कॉल की हुई हैं। उन्होंने 8:15 बजे अपनी मीटिंग कॉल की हुई थी कोर कमेटी की, वो चल रही है, और इसके फ़ौरन बाद अभी 9:30 बजे उनकी काबीना की मीटिंग शुरू हो जाएगी, और उसमें उन्होंने अहम फ़ैसले करने हैं। और यार, जो 3.5 साल में अहम फ़ैसले नहीं किए, अब आखिरी मोमेंट्स पे जब उसके बाद सिर्फ 2.5 घंटे रह जाएंगे, किस चीज़ के लिए अहम फ़ैसले कर रहे हैं? वो क्या ऐसा सरप्राइज़ है उनके पास? वो इस मुल्क को मज़ीद क्या सरप्राइज़ देना चाह रहे हैं, सिवाय इसके कि वो इंस्टेबिलिटी में और ख़राबियों में इजाफा करेंगे? लेकिन वो इस बात पे तुले हुए हैं कि उन्होंने करना है। लेकिन वो इजलास जो है, उसके लिए जो इब्तदाई इतलात हैं
وہ یہ ہے کہ شاید 10:15 بجے ایک پریس بریفنگ دی جائے گی اس کے حوالے سے کہ کیا فیصلے ہوئے ہیں۔ وزیر اعظم صاحب کیا بڑا فیصلہ کر سکتے ہیں؟ سب سے آسان فیصلہ تو یہ ہے، اگر وہ سب پر احسان کرنا چاہتے ہیں تو وہ استعفیٰ دیں اور گھر چلے جائیں۔ بی، وہ اسپیکر کو اجازت دیں کہ وہ وہاں پر ووٹنگ کرا لیں۔ اسپیکر صاحب کی طرف سے پہلے تو کچھ ایسے ریمارکس بھی آئے کہ جو پریزیڈنٹ چیمبر میں، صدارتی چیمبر میں، جہاں پر ان کی کچھ لوگوں سے اپنے ہی وزراء سے نوک جھونک ہوئی، جس میں وزراء کا کہنا تھا کہ وہ وزیر اعظم صاحب کی لائن لیں اور ووٹنگ نہیں کرانی، لیکن وہاں پر اسپیکر صاحب کا رویہ یہ تھا یا ان کا رسپانس یہ تھا کہ میں آئین کے مطابق چلوں گا، اور ووٹنگ بھی کرانے کے موڈ میں تھے۔ اب بعد میں جو ذرائع سے ان کا موقف سامنے آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ اسپیکر صاحب فرما رہے ہیں کہ میرا تو 30 سال پرانا وزیر اعظم صاحب کے ساتھ رابطہ ہے یا تعلق ہے، اور میں عدالتی احکامات کو بھی نظر انداز کر سکتا ہوں، لیکن وزیر اعظم صاحب کے ساتھ اپنا تعلق نہیں خراب کر سکتا۔ ویسے تو 30 سال والی بات ہی نہیں لگتی، لیکن اگر ایسی بات ٹھیک ہے تو پھر اسپیکر صاحب بھی توہین عدالت کے مرتکب ہو رہے ہیں۔ اس سے پہلے اسپیکر صاحب اور وزیر اعظم صاحب آئین کی خلاف ورزی کے مرتکب ہو چکے ہیں، اور اب وہ توہین عدالت کے بھی مرتکب ہو رہے ہیں۔ اپوزیشن توہین عدالت کی کارروائی کے لیے بھی عدالت جائے گی، لیکن اس سے پہلے حکومت جو ایک ڈیلینگ ٹیکٹکس کے طور پر ان کے پاس ایک ٹول تھا، وہ بھی فائنلی انہوں نے استعمال کر لیا ہے۔ انہوں نے سپریم کورٹ میں ایک درخواست لے گئے ہیں کہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا آج کے اجلاس کے حوالے سے، اس پر نظر ثانی کی جائے اور اس کو ختم کر دیا جائے، اور حکومت کو ایک آسان راستہ دے دیا جائے کہ وہ جو چاہے اپنی من مانی کرے، کیونکہ حکومت تو قانون اور آئین کے مطابق نہیں چلنا چاہ رہی ہے۔ اور اس کے علاوہ اپوزیشن سے جو اور خبریں آ رہی ہیں وزیر اعظم صاحب کے حوالے سے، وہ یہ ہیں کہ وزیر اعظم صاحب NRO مانگ رہے ہیں۔ وزیر اعظم صاحب چاہتے ہیں کہ انہیں سیف پیسج دیا جائے، انہیں سیف ایگزٹ دیا جائے، ان کے خلاف کوئی کارروائی نہ کی جائے، چونکہ انہیں تو پتہ ہے، ابھی ہمیں تو جو خبریں ہم نے سنی ہیں وہی معلوم ہے، وزیر اعظم صاحب کو تو خود معلوم ہے کہ انہوں نے کیا کیا خرابیاں کی ہیں، کہاں کہاں کرپشن ہوئی ہے، ان کی ٹیم کن کن چیزوں میں پیسہ کھا گئی ہے، تو وزیر اعظم صاحب کو بہت اچھی طرح پتہ ہے کہ ان کا حشر کیا ہونا ہے، تو وہ اس کے لیے اپنے لیے کوئی NRO مانگ رہے ہیں کہ اگر انہیں وہ NRO مل جائے تو پھر وہ کوئٹ کرنے کا سوچ سکتے ہیں۔ لیکن میرا نہیں خیال کہ اس سٹیج پر آ کر جب وزیر اعظم صاحب ہر طرف سے گھر گئے ہیں، وہ اپوزیشن نے پورا پریشر ڈالا ہوا ہے، ان کے اتحادی ان کو چھوڑ کر اپوزیشن کے ساتھ مل گئے ہیں، اسمبلی میں جو ان کی پوزیشن تھی وہ برقرار نہیں رہی ہے، نمبرز ان کے خلاف جا رہے ہیں۔ میرا خیال ہے عدالت کی طرف سے بھی، چونکہ وہ عدالتی احکامات کے بھی خلاف ورزی کر رہے ہیں، تو وہاں سے بھی انہیں کوئی رعایت ملنے کا امکان نہیں ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے بھی انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو جس طرح سے انوالو کرنے کی کوشش کی ہے اور جس طرح سے استعمال کرنے کی کوشش کی ہے، اور ان کی پارٹی کے لوگ ان کے پارٹی کے بینر کے انڈر جس طرح سے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کیمپین چلا رہے ہیں، جو ہمارے آرمی چیف اور DGISI کے خلاف جس طرح سے وہ لوگ کیمپین چلا رہے ہیں، میرا نہیں خیال انہوں نے کوئی ایسا ایریا چھوڑا ہے جہاں پر ان کے لیے کوئی ہمدردی کے جذبات بھی موجود ہوں۔ وہ سب کو اپنے خلاف کیے جا رہے ہیں، ان کا مقصد صرف یہ ہے کہ ان کے ساتھ کوئی ایسا سلوک کیا جائے کہ لوگوں کی نظروں میں وہ مظلوم بن جائیں اور لوگوں کو لگے کہ اس بیچارے کے ساتھ بڑا ظلم ہوا ہے۔ وزیر اعظم صاحب اب صرف یہ چاہ رہے ہیں کہ اس ملک میں کسی طرح مارشل لاء لگ جائے، کیونکہ سیاسی حکومت اگر آ گئی تو وہ انہیں نہیں چھوڑے گی، اور اگر مارشل لاء لگ جائے تو پھر وہ تو سبھی پارٹیز کو ایک مرتبہ مطلب یہ ہے کہ اس کا سامنا کرنا پڑے گا، اور ممکن ہے کہ ان سب پارٹیز کے ساتھ مل کے وزیر اعظم صاحب بھی بچ جائیں، عمران خان صاحب بھی بچ جائیں۔ لیکن اب جو سابق وزیر اعظم ہیں، جو 12 بجے کے بعد سابق ہو جائیں گے، ان کے مستقبل کا فیصلہ میرا نہیں خیال کہ اب کسی اور نے کرنا ہے، وہ آنے والی حکومت نے اور پولیٹیکل پارٹیز نے کرنا ہے، اور ان کے ساتھ وہی سلوک ہوگا جس کے وہ مستحق ہیں۔ انہوں نے اس ملک کے ساتھ جو کچھ کیا ہے، جو آئین کی بار بار خلاف ورزی کر رہے ہیں اور جس طرح سے عدالتی احکامات کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، انہیں ان سب چیزوں کے لیے بھگتنا پڑے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ ان 3.5 سالوں میں جو انہوں نے کیا ہے اس ملک کے ساتھ، اس ملک کی معیشت کے ساتھ، اس ملک کے عوام کے ساتھ، اس سب کا بھی انہیں جواب دینا ہوگا۔ چند گھنٹے وزیر اعظم صاحب، صرف چند گھنٹے ہیں، آپ اپنی ضد کے ذریعے اپنی انا کو تسکین پہنچانے کے لیے آپ چمٹے ہوئے ہیں کرسی سے، اور کتنی دیر اس طرح سے گزارا ہو جائے گا؟ چند گھنٹے ہیں، اور اس کے بعد پھر یہ نئی حکومت ہوگی اور آپ ہوں گے، اور پھر ہم دیکھیں گے کہ کیا ہوتا ہے۔
السلام علیکم.